बैठे हैं, सब लोग बात कर रहे हैं, आपका मन करता है कि आप भी बात करें, आप कोई सवाल पूछें, लेकिन आप डर जाते हैं कि क्या पता मुझे जज किया जाए इस सवाल पे, या मैं करूं ये सवाल कि नहीं, क्या होगा इस सवाल पूछने के बाद। ऐसे प्रोग्राम्स हमने किए हैं। हमने ड्रग डी एडिक्शन के बारे में प्रोग्राम्स किए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी बिद्दत है हमारी सोसाइटी में आजकल, जिसमें हमारा यूथ इन्वॉल्व है, जहां हमारे यूथ को अलग अलग डिपार्टमेंट्स में होना चाहिए, अलग अलग स्टेजेस पे होना चाहिए, जहां पर वो अपने आप को रिप्रेजेंट करते, वहीं हमारा यूथ कहीं ना कहीं ड्रग मैनेस में फंसा हुआ है। हमने विमेन को लेकर जो उनकी एम्पावरमेंट क्या होती है, बेसिकली उसके असल माने कहाँ से आते हैं, चाहे वो उनकी पॉलिटिकल एम्पावरमेंट हो, उनकी सोशल एम्पावरमेंट हो, या उनकी इंडिविजुअलिटी हो, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट हो, उसके बारे में हमने प्रोग्राम्स किए हैं। हमने फेस्टिवल्स भी ऑर्गेनाइज किए हैं, जब हमने अपने कल्चर को प्रमोट किया है, क्योंकि हम अगर एज अ कंट्री देखें तो एक कंट्री है, लेकिन अगर हम इस कंट्री के अलग अलग हिस्से देखें तो अलग अलग रीजनैलिटी है। तो J&K कश्मीर की अपनी एक रीजनल आइडेंटिटी है, हमारा कश्मीरी कल्चर है, जिसको प्रमोट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जहां हम देखते हैं कि हमारी लैंग्वेज, हमारा क्यूजीन, हमारा जो कल्चर पहनावा है, ये एक अलग महत्व रखता है हमारी ज़िंदगियों में और इस दुनिया में भी, क्योंकि हर जगह की एक पहचान होती है। वैसे ही कश्मीर की एक पहचान है, इसका कुजीन, इसका कल्चर। तो ये सब चीज़ों के बारे में भी हमने आज तक प्रोग्राम्स किए हैं, ताकि हमारा जो कल्चरल आइडेंटिटी है वो बरकरार रहे, उसे हम प्रमोट कर सकें। तो आज का जो प्रोग्राम है, ये एक बहुत बड़े इशू पर हमने कोशिश की कि ऑर्गेनाइज करें, जो हमारे पूरी कंट्री में ही नहीं, ग्लोबली एक इशू है, वो है डिसमिनेशन ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन। किस तरीके से हमारी सोसाइटी में एक ऐसी न्यूज़ आ जाती है जिसका कोई टाइटल नहीं होता है, जिसका कोई परमानेंट सोर्स नहीं होता कि किसने ये सर्कुलेट की है, और कुछ ही टाइम में हम सब के मोबाइल फोन्स में वो आ जाती है, और वो कुछ ऐसी न्यूज़ होती है जिसकी वजह से हम परेशान हो जाते हैं। हमारी सोसाइटी में अनबन हो जाती है, हमारी सोसाइटी में एक इस तरीके का माहौल बनता है कि हम एक दूसरे से नफरत करना स्टार्ट करते हैं। तो ये मिस इन्फॉर्मेशन हम लोग कैसे स्टार्ट करते हैं, क्यों स्टार्ट करते हैं, और हम इसको कंज्यूम क्यों करते हैं एज अ यूथ। अगर हम पढ़े लिखे हैं, क्या हमें अभी तक ये नहीं पता चला है कि हम लोग टेक्निकली अगर हम देखें तो हम उस दुनिया की तरफ बढ़ रहे हैं, या ऑलरेडी एंटर कर चुके हैं उस डिजिटल वर्ल्ड की तरफ, जहां मॉर्फ वीडियोस को सर्कुलेट किया जाता है, जहां एक इंसान की पूरी आइडेंटिटी को चेंज करके एक वीडियो बनाया जा सकता है और उसकी आइडेंटिटी को तार कर दिया जा सकता है। हम ऑलरेडी उस वर्ल्ड में एंटर कर चुके हैं। तो इस वर्ल्ड में हम एज अ रिस्पॉन्सिबल यूथ कैसे काम करें, कैसे इस न्यूज़ के सामने, इन चीज़ों के सामने ऐसा बैरियर खड़ा हो जाए, ताकि हमारी सोसाइटी में ये जो एक और मेनेस स्टार्ट हुआ है, इसको हम रोक सकें। सेव यूथ सेव फ्यूचर इन्हीं टॉपिक्स पे काम करता है, इन्हीं चीज़ों पे काम करता है। आज का जो मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक है डिसमिनेशन ऑफ मिस इन्फॉर्मेशन, कैसे हमारी सोसाइटी में सर्कुलेट होती है, जिसकी वजह से हमारा जो यूथ हो जाता है, या कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में इंडल्ज हो जाता है जो उनके फ्यूचर पे असर पड़ता है, या उनके करियर पे असर पड़ता है, और उसकी वजह से उनकी पूरी फैमिली डिस्ट्रेस में चली जाती है। क्योंकि हर कोई माँ बाप मेहनत करता है, कुछ भी करके अपने बच्चों पे, वो कहते हैं हम कश्मीर में कि तो अपने बच्चों पे इन्वेस्ट करते हैं, और एज अ बच्चे हम लोग उनके लिए क्या करते हैं। क्या हम इतना भी नहीं कर सकते कि जो अब वो हम पर इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको हम कारामद बनाएं। अगर वो हमारे ऊपर 10 रुपये खर्च करते हैं, उन 10 रुपयों का जो वो मुआवजा वो चाहते हैं, वो उस पर हम पूरी तरीके से खड़ा उतरने की कोशिश करें। हम अपने आप को उस मैच्योरिटी में वो मैच्योरिटी अपने आप में डेवलप करें, वो जो सोसाइटी में ज़रूरत है। क्योंकि अब हम अडल्ट हैं, ऑलमोस्ट जितने भी यहाँ पे बैठे हैं सब अडल्ट हैं, सब ने टीनेज ऑलमोस्ट पास की होगी। तो अडल्टहुड का मतलब है मैच्योरिटी। तो उस मैच्योरिटी को हम गेन कैसे करते हैं? एक्सपीरियंस से। हमसे गलतियाँ भी होती हैं, लेकिन उन गलतियों से सीखना है, उन्हें दोबारा नहीं दोहराना है। कभी दूसरों से भी सीखना है, कभी लिसनर भी बनना है, सुनना है। क्योंकि जब आप सुनते हैं तो आप कुछ ऐसा सुनते हैं जो आपने पहले नहीं सुना होगा। जब आप बोलते हैं तो मैं जो इस वक्त बोल रही हूँ, जो मुझे पहले से पता है, अभी जब मैं आप सबसे सुनूंगी तो मैं कुछ नई चीज़ सुनूंगी, उससे भी मैं सीखूंगी।
تو ہماری آرگنائزیشن انہی چیزوں پر کام کرتی ہے. مجھے امید ہے آپ آج کچھ سیکھ کر جائیں گے اور اپنی سوسائٹی میں ایک مثال بن کر کھڑے ہو جائیں گے. کوئی ضرورت نہیں ہے ہمیں کہ ہمارا ایک بہت بڑا سوشل میڈیا پہ نام ہو یا نہ ہو. ہم اپنی سوسائٹی میں اپنے 4 لوگوں کو ہی اگر ایڈریس کر رہے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کر کوئی ایشو ریزالو کر رہے ہیں, ہمارے لیے یہ بہت بڑی بات ہونی چاہیے. ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم چاہے کہ لوگ سوشل میڈیا پہ ہمارے پوسٹ کو لائک کریں یا نہیں کریں, لیکن ہمیں ایز اے مثال جو ہے آگے بڑھنا ہے. So over to you Tarannum, please continue this program again. Thank you so much. جس طرح میری ساتھی انیکا نے کہا کہ آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے آپ کو کہاں سے کہاں لے جایا جاتا ہے, آپ کی پرائیویسی پالیسیز کب بریچ ہوتی ہے آپ کو خود نہیں پتا چلتا. حتیٰ کہ یہاں پر انٹیلیجنس کی کئی ساری جدید ٹیکنالوجیز استعمال کی جاتی ہے تاکہ کسی حد تک جو ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے جو منفی اثرات ہیں انہیں کم کیا جائے, لیکن تب بھی وہ کم نہیں کیے جا سکتے. کیوں؟ کیونکہ دور جدید میں ہم لوگ مس انفارمیشن کی اس جال میں آ چکے ہیں, اور اس سے خود کو بچانے کے لیے جو کہ ہمارے بیچ موجود مہمانان ہیں, جن میں سب سے پہلے میں گزارش کروں گی کہ طارق صاحب اوور ٹو یو. گزارش کروں گی کہ آپ ہماری آڈینس کو مجھ سے بہتر سمجھائیں گے کہ کیا ہے یہ مس انفارمیشن. سب سے پہلے جو ہم میڈیا کی بات کرتے ہیں, میڈیا کی سب سے بڑی بات آتی ہے ریسپانسبلٹی, جو ہم نہیں لیتے ہیں. چاہے میرے ساتھی یہاں پر بیٹھے جو اننتناگ کے میڈیا فیٹرنیٹی سے لوگ, چاہے میں ہوں, میڈیا کا مطلب جو ہم نے رکھا وہ ہے تضلیل رکھنا. کیونکہ آپ نے مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن کی بات کی, لیکن میں آپ کو اپنے مقامی طور پر سمجھانا چاہوں گا تاکہ ہم سب سمجھ پائے. ہم نے اس کو تضلیل کیا, ایک دوسرے کی عزت اچھالنے کو ہم میڈیا کہتے ہیں, ریسپانسبلٹی کہتے ہیں. کہاں پہ میاں بیوی کے بیچ میں جھگڑا ہو, پریس کالونی میں آئے, اس کو ہم دکھاتے ہیں. کہاں پہ کس کو ہمارے ساتھ اختلافات, مختصر اختلافات ہو, ان اختلافات کو کس طرح سے میڈیا میں اچھالنے ہیں وہ ہم بڑے جانتے ہیں, اس میں ہم ماہر ہیں. اگرچہ پوری دنیا میں اس وقت جو میڈیا کا رول ہے وہ ختم ہو چکا ہے کیونکہ ڈیجیٹل میڈیا آ چکا ہے. اگر صحافت اس مقصد سے کی جائے کہ مجھے لوگوں کے سامنے سیدھی بات رکھنی, لوگوں کے آگے مجھے ایسی بات رکھنی ہے جس میں سچائی ہو, تو آپ لوگ مجھے بتائیے کیا صحافت عبادت نہیں؟ یہ عبادت ہے. لیکن جب بات رکھنے والا اپنی بات میں سچا, یہ پہلی بات جو قرآن سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, قرآن سے جو بات میں پیش کر رہا ہوں, اگرچہ یہ بہت ہی زیادہ تشریح طلب نکات ہے, لیکن اختصار کے ساتھ میں یہ بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں کیونکہ آپ قابل ذہن رکھنے والے انسان آگے بیٹھے, آپ کو بہت ساری چیزوں پہ نظر ہوتی ہے, ہم سے زیادہ آپ کے ذہن میں وسعت ہوتی ہے, اسی لیے مجھے بات کو مزید کھینچنے کی ضرورت ہے. پچھلے دنوں ایک کلپ کسی نے مجھے فارورڈ کی تھی, مبشر صاحب یہ سنیے بتا کیا رہے بند. وہ بتا رہے تھے اگر میں کام وین مولوش نے مستر گردن, یہ زبان ہے آپ لوگوں کی. صحافی نہ کہے گی, ہماری تضلیل ہوگی. یہ صحافت کی زبان ہے کیا؟ جو ہمارے صحافی ہوا کرتے تھے نا, بڑے بڑے صحافی جو گزرے ہیں, یہ سو پانی تم نقوش ترمت چھپا, یہ فٹ پرنٹس تو فالو شو آز کا, تم اس باسن واقعی الفاظوں کا تعین کیا ہوتا تھا, تکلم کیا ہوتا تھا ان کا, اور آج کل تو الفاظوں کا تعین تک جنازی گڑ اردو, کاشر, انگریزی تو ہندی, یم 4 لینگویج مکس کرت کستام نو لینگویج ڈیولپ گمز یو صحافی بولن چھو, یہ سمجھ ہی نہیں آتی یہ بندہ بول کیا رہا ہے. چلیے ایک نعت تو آپ ان کی نظر کرتے ہیں, آپ سب کی نظر کرتے ہیں, اللہ کرے کہ قبول ہو اپنے دربار میں انشاءاللہ. سرور کونین سزاوچی زندگی چی بے مثال, رحمت بندگی چی بے مثال, سرور کونین سزاوچی زندگی چی بے مثال, رحمت للعالمین سنزا, بندگی چی بے مثال, سرور کونین سزاوچی زندگی چی بے مثال, سرور کونین سزاوچی زندگی چی بے مثال, رحمت للعالمین سنزا, بندگی چی بے مثال, سرور کونین سزاوچی
زندگی چی بے مثال. میں کافی خوش ہوا آج کیونکہ موضوع اتنا بڑا ہے اس پہ جتنی بھی بات ہو وہ کم ہے، لیکن آپ کی انوالومنٹ جو ہمارے نوجوان ہیں، نوجوان از دی فیوچر، اور کافی اچھا لگا مجھے کہ آپ کی جو سیریسنس میں نے دیکھی. تیسرے گھنٹے میں ہم داخل ہوئے، لیکن آپ میں سے ماہ رمضان کا متبرک مہینہ ہے اور پہلا روزہ ظاہر سی بات ہے وہ سطح کا بھی ہے، کیونکہ when you get adapted 5ویں 6 دن کے بعد ہم شیر کی طرح ہوتے ہیں، لیکن پہلے 5 دن ہم محسوس کرتے ہیں. لیکن آپ میں سے ایک بھی نوجوان جو ہے وہ حال سے باہر نہیں نکلا. تو میری آپ سے گزارش ہے یہی سیریسنس ہر ایک معاملے میں ہم دکھانے کی کوشش کریں گے، اپنے فیوچر کے حوالے سے، سوسائٹی کے بہتری کے حوالے سے، کیونکہ ہم سارے ایک ہی پیج پہ ہیں. ہم چاہتے ہیں ہمارے جو ارد گرد ماحول ہے وہ بہتر بنے. بہتر کیسے بنے؟ بہتر we have to set the example and we have to set it from ourselves. اور ظاہر سی بات ہے جب ہم اپنے آپ کو مثال لے کے سامنے لانے کی کوشش کریں گے، مجھے لگتا ہے کہ ہمارا سماج بہتر ہوگا. سب سے مشکل کام ہے جینا اور اس کے بعد کنٹریبیوٹ کرنا. جو ہماری نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جب ان کی سیرت کو دیکھتے ہیں، ان کا ہمیشہ سے سب سے جو بڑا جو ان کا جو کنٹریبیوشن تھا دیٹ واز کہ ہم اپنی طرف سے کسی اور کو فائدہ پہنچے. سو دیٹس آور ایم. اسی مقصد کو آگے لے کے ہم چلیں گے انشاءاللہ الرحمن. یہ ہمارا پہلا ایونٹ تھا، اٹ واز آور فرسٹ انٹریکشن. ہماری میڈیا اسٹوڈنٹس یہاں پہ آئے تھے، میڈیا فریٹرنیٹی سے لوگ آئے تھے. آئی ہوپ ایسے ایونٹس ہم آگے بھی کریں گے. کچھ اور بھی سوالات ہوں گے، ہماری ویب سائٹ بھی ہے، فیس بک پہ اویلیبل ہے. جو بھی چیزیں ہوں گے پلیز ڈو ٹیکسٹ اس. تھینک یو سو مچ سر اینڈ تھینک یو ایوری ون.